السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مسکراہٹ کے پھول یوٹیوب چینل۔ ناظرین، میاں اور بیوی کا رشتہ یہ ایک ایسا رشتہ ہے جس کی وجہ سے دنیا کے اندر بہاریں اور رونقیں قائم اور دائم ہیں۔ اگر اس رشتے کے اندر تلخیاں پیدا ہو جائیں تو پھر نسلوں کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ یہ رشتہ نہایت نازک اور حساس رشتہ ہوتا ہے۔ اس رشتے کو چلانے کے لیے میاں اور بیوی دونوں کو نہایت عقل مندی سے چلنا پڑتا ہے، ورنہ یہ رشتہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے اور درد سر بن جاتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو عقل مند میاں بیوی اور بیوقوف میاں بیوی کی نشانیاں بتائیں گے۔ عقل مند میاں بیوی کس طرح اپنی زندگیوں کے فیصلے کرتے ہیں اور بیوقوف میاں بیوی کس طرح اپنی زندگیوں کے فیصلے کرتے ہیں، ان نشانیوں کو اور ان باتوں کو جان کر آپ اپنی زندگی کو پرسکون اور راحت مند بنا سکیں گے، اور امید ہے کہ آپ زندگی کے اندر اچھے فیصلے کر پائیں گے۔ عقل مند میاں بیوی ایسی زندگی گزارتے ہیں جو ان کی اولاد کے لیے مثال بن جائے، جبکہ بیوقوف میاں بیوی آپس کے جھگڑوں اور بدسلوکیوں سے اولاد کو بھی تباہی کے راستے پر ڈال دیتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی تمام دنیا کے مقابلے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی دوسروں کو ایک دوسرے پر ترجیح دیتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے ماں باپ کو اپنے ماں باپ اور ان کی خدمت کو اپنا فرض سمجھتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ایک دوسرے کے ماں باپ کو بوجھ سمجھنے لگتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی اتحاد میں ایک اور ایک گیارہ ہوتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں اور بیوی بات بات پر جھگڑ کر تنہا رہ جاتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ہر وقت اس فکر میں رہتے ہیں کہ کس طرح ایک دوسرے کو راحت پہنچائیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ہر وقت اس فکر میں رہتے ہیں کہ کس طرح دوسرے سے زیادہ فائدہ حاصل کر لیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے پر ہر وقت اپنی مرضی مسلط نہیں کرتے، بلکہ ایک دوسرے کی پسند اور ناپسند کا احترام کرتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ایک دوسرے کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں رشتہ تباہ کر لیتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی اپنی انا کو چھوڑ کر معافی مانگنے میں پہل کرتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی انا پرستی میں گھر تباہ کر لیتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی نرم اور گرم باتوں کو اگنور کرتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی چھوٹی چھوٹی باتوں پر رائی کا پہاڑ بنا دیتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی اپنے الفاظ، اعمال اور جذبات کے ذریعے اکثر ایک دوسرے کی تعریف اور قدردانی کرتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی اظہار محبت اور تعریف کو بیکار سمجھتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی پردہ پوشی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی مجبوریوں کو سمجھتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں اور بیوی اپنے اختلافات دنیا کے سامنے ظاہر کرتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے بننے، سنورنے اور خوبصورت دکھنے کا اہتمام کرتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ساری دنیا کے لیے سنورتے ہیں اور نہیں سنورتے تو ایک دوسرے کے لیے نہیں سنورتے۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی عزت اور احترام ہمیشہ قائم رکھتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں اور تذلیل کرتے ہیں۔ عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھی اور خیرخواہ ہوتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی ایک دوسرے کے حریف اور مد مقابل ہوتے ہیں۔
عقلمند میاں بیوی اپنے رشتے کی بنیاد اللہ رب العزت کی اطاعت اور اس کے متعین کردہ حقوق و فرائض پر رکھتے ہیں، جبکہ بیوقوف میاں بیوی اپنے رشتے کی بنیاد رسومات، گناہوں اور خواہشات نفس پر رکھتے ہیں۔ ناظرین، ان باتوں کو اپنے ذہن میں بٹھائیے گا اور نوٹ کیجئے گا تاکہ آپ کی زندگی پرسکون بن سکے اور آپ کا گھر جنت بن سکے۔ ناظرین، مجھے اجازت دیجئے، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔